وفاقی شرعی عدالت نے ٹرانسجینڈر ایکٹ کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ کر دیا ہے اور محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا ہے. افضل جاوید مزید تفصیلات بتائیں گے. افضل جاوید بتائیے گا, فیصلہ سنا دیا گیا ہے, کیا تفصیلات ہیں فیصلے کی؟ ہاں جی دیکھیں, وفاقی شرعی عدالت نے ٹرانسجینڈر ایکٹ 2018 کے خلاف دائر درخواستیں ہیں اس پر فیصلہ محفوظ کیا تھا اور آج یہ فیصلہ سنا دیا ہے. اور وفاقی شرعی عدالت کے جو چیف جسٹس ہے قائم مقام جسٹس سید محمد انور, انہوں نے یہ فیصلہ سنایا ہے. اور اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ٹرانسجینڈر ایکٹ کا جو سیکشن 3 اور سیکشن 7 ہے وہ شریعت کے خلاف قرار دے دیا گیا ہے, اور سیکشن 7 کے تحت مرضی سے جنس کا تعین کر کے کوئی بھی وراثت میں حصہ لے سکتا ہے اور وراثت میں حصہ جنس کے مطابق ہی مل سکتا ہے. اس تحریری حکم نامے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ مرد یا عورت خود کو بایولوجیکل جنس سے ہٹ کر خواجہ سرا کہے گا تو یہ غیر شرعی ہوگا. شریعت کورٹ نے ٹرانسجینڈر ایکٹ کے سیکشن 2F کو بھی قدم قرار دے دیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ تحریری حکم نامے میں یہ بھی کہا گیا کہ خواجہ سرا مرد یا عورت خود کو نہیں کھلوا سکتا, سیکشن 2NF3 کو بھی خلاف شریعت قرار دے دیا. کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے جنس تبدیل نہیں کر سکتا, جنس وہی رہ سکتی ہے جو پیدائش کے وقت ہوگی. لہٰذا شریعت کورٹ کسی کو بھی نامرد ہو کر جنس تبدیلی دینے کی اجازت نہیں دیتی, اور ایسا شریعت میں واضح ہے یہ کہا گیا ہے اس تحریری حکم نامے. اور یہ بھی کہا گیا کہ اسلام میں خواجہ سرا کو تمام بنیادی حقوق فراہم کرتا ہے, خواجہ سرا کی جنس کا تعین. بہت شکریہ عزل جاوید, تفصیلات سے آپ نے کیا. لاپتہ افراد کی بازی